अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद है अल्लाह ताला के घर में कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। अहले खाना, आपके कारोबार, आपके मालो असबाब, मालो मता सब अल्लाह ताला उनको अपने हिफ्ज़ व अमान में बरकत डाले, तंदुरुस्ती अता फरमाए। तो मैं मलिक मोहम्मद अली फुल-उर-रहमान आपसे मुलाकात का शरफ़ हासिल कर रहा हूँ। हज़रात, मैंने अर्ज़ किया था कि हमने एक सिलसिला कुरान मजीद के तर्जुमे का, तो उसका हमने चैनल अपना लगाया, उसका नाम रखा है फरमाने कुरान। कुरान मजीद के जो फरमूदात हैं वो क्या है, हमें उन पर कैसे अमल करना है, सिराते मुस्तकीम। तो सूरत फातिहा का पहले मैंने वीडियो में किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मेरी तवक्को, मैं ना आलम हूँ ना मुबल्लिग़ हूँ, लेकिन बड़ा दोस्तों का रिस्पॉन्स है। तो मेरे चंद दोस्तों का एक ही सवाल मिलता जुलता ही, तकरीबन उसका मेरा बाप या उसका उस सवाल की मंजिल एक ही थी कि दो तीन ने तो फ़ोन करके बाकी मुख्तलिफ ज़राए से कि जनाब जिन पे गज़ब हुआ वो तो आपने चंद लोग बताए हैं, तो वो बताओ कि जिन पे अनअमत अलैहिम, उन्होंने बकायदा मेरे एक दोस्त ने वो आयत पढ़ के इनाम किन किन पे हुए। वो मैंने कहा जी माशाल्लाह बहुत अच्छा ये सवाल, मेरी इतनी इस्ताद कुदरत तो नहीं है कि मैं उसका अता कर सकूँ कि किन किन पे अल्लाह ताला के इनामात, तो जितनी उसकी खुद ज़ात लामहदूद है इतने उसके इनामात भी लामहदूद हैं। तो वाकई में चंद जो मुझे जितनी मेरी इस्ताद है, जितना मुझे पता है कि जिन पे उन्होंने इनामात किए, तो इनामात की किस्में क्या हैं। इनामात देखिए, इनाम दुनियावी है, रूहानी है, मुख्तलिफ दुनिया की शोहरत, इज़्ज़त, मालो दौलत मिल जाना, ये दुनियावी उसके इनामात हैं। तो कुछ उसके रूहानी इनामात हैं जो अमर हो जाते हैं कि उन लोगों के पास बज़ाहिर कोई मालूम होता या वो नहीं होता, लेकिन अल्लाह ताला कहता है कि मैंने इन पे इनाम कर दिया, ये मुनइम हो गए, इनाम दिए गए। तो वो उनका, और वो भी इतने मुतमिन और इतने थे कि वो कहते कि सबसे बड़ा, सबसे ज़्यादा, सबसे आला अगर इनाम हुआ है तो हम पे हुआ है। वो लोग इतने शाकिर और इतने वो मुतमिन थे अल्लाह ताला के इनामात पे। अब कोई दुनिया की मालो दौलत चाहता है, कोई अबर, तो इसमें मैं बहुत अच्छे सवालात मेरे दोस्तों सुन रहे हो, मैं आपके लिए अपना जितनी मेरी इस्ताद है, मैं दोबारा कहता हूँ कि आलम तो नहीं हूँ, लेकिन जितना, तो वाकई जिन पे इनामात हुए उनमें बहुत सारी हस्तियाँ हैं। उस वक़्त से लेके क़यामत तक भी मैं कम से कम जब से ये कुरान मजीद जब उतरा या ये आयत उतरी अनअमत अलैहिम, जिन पर अल्लाह ताला उनका रास्ता इहदिन सिरातल मुस्तकीम अनअमत सिरातल लज़ीना, किन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनामात किए। अब इनामात देखे, मैं कहता हूँ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो, मैं पहले एक दो दफ़ा अनहा बोल गया हूँ किसी से, मैं उसकी माज़रत चाहता हूँ। लफ़्ज़ अन्हो है, अनहा मुन्नस के लिए इस्तेमाल होता है, इंसान वो गलती हो जाती है। हज़रत उमर, देखिए अल्लाह ताला के हबीब ने, अल्लाह ताला के महबूब ने जब तबलीग शुरू की तो काफरों की बड़ी मज़ामत होती थी। काफर नहीं, खुद आपके जो रिश्तेदार थे, अजीज़ से चचा रिश्तेदार हाशमी कुरैशी सारे, वो सबसे ज़्यादा तो उन्होंने मुखालफत की थी, सिवाय हज़रत अली करम अल्लाह वजह के बच्चों में वो ईमान लाए, कोई भी नहीं, उनसे बड़ी मुज़ाफ़त थी। तो पहले जो तबलीग का सिलसिला वही का आगे लोगों तक पहुँचाना वो बड़ा खुफिया होता था। तो नहीं मुसलमान बेचारे कमज़ोर थे या जो भी थे नहीं थे, तो अल्लाह ताला ने इनाम, देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की कि ऐ अल्लाह ताला उमर बिन हिशाम या उमर बिन खत्ताब दोनों में से एक को मुसलमान करके इस्लाम को तकवीयत अता फरमा, ताकत, तकवीयत। तो हज़रत उमर बिन हिशाम वो आपके सके चचा थे,
کہا کہ وہ مالدار بڑے تھے، قریش کے سردار تھے، اپنے قبیلے کے سردار تھے، ان کا بڑا اثر و رسوخ تھا۔ آپ کی دعا تھی کہ یا وہ مسلمان ہو جائے تو کئی قبیلے، تو یا عمر بن خطاب یہ اسلام لانے سے پہلے بڑے طاقتور، اپنے مکہ میں ان کا بڑا ایک روب داب تھا بڑا آپ نے۔ تو دیکھو اللہ تعالیٰ بھی انعام کن پہ کر رہا ہے، کس پہ کر رہا ہے۔ گھر سے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، اپنی بہن سے سنا قرآن کو، کسی نے کہا کہ کہاں جا رہے کہتا وہ میں کہوں، اس نے کہا پہلے اپنی گھر کی تو خبر لو، کیا ہوا؟ کہیں گے تیری بہن جو ہے وہ مسلمان ہوگی، بڑے غصے میں تلوار نکالی ہوئی گھر جا رہے۔ اب گھر گئے تو ان کے گھر کے باہر سے ان کو وہ تلاوت کی آواز آ رہی تھی، ان کی بہن پڑھ رہی تھی، تو آپ نے سنا کہ یہ آواز تو ہے لیکن یہ بڑی مختلف سی۔ گھر گئے تو وہ واقعی وہ پڑھ رہی تھی، اس وقت یہ زبانی یا پتوں کھجور کے ویسے ہی اس شکل میں نہیں تھا قرآن مجید، تو بڑی عقیدت سے کھجور کے پتوں پہ کسی چیز پہ لکھ کے وہ زیادہ تر کو اللہ تعالیٰ جن پہ انعامات کرتا ان کو حفظ بھی کروا دیتا، جو سنتے تھے پڑھتے تھے یاد کر لیتے تھے، زبانی ان کو حفظ کہتے ہیں۔ تو وہ اپنی بہن پڑھ رہی تھی، وہ چپ ہو گئی دیکھ کے، حضرت عمر کا خوف بڑا تھا، دبدبہ بڑا تھا۔ تو آپ کے ہاتھ میں تلوار ہے، تو آپ نے کہا کیا پڑھ رہی تھی؟ اب طاقت اسلام اتنی تھی کہ عورت میں اتنی جرت آ گئی، اس نے کہا میں تو یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ اس نے کہا پڑھو دوبارہ۔ حضرت عمر نے کہا کہ پڑھو۔ آپ نے انہوں نے پڑھنا شروع کر دیا، وہ جب پڑھا تو بس اللہ تعالیٰ، میں تو پہلے عرض کر چکا ہوں، جب کسی پہ انعامات کرتا ہے تو یار اسباب پیدا کر دیتا ہے، وجوہات بنا دیتا ہے، پیدا کر دیتا ہے، آدم سے لے کے ازل سے ابد تک وہ اسباب پیدا کر دیا۔ اب دیکھو آدم کو نام سکھا دیے، فرشتوں کو نہیں آتے تھے، تو اپنے محبوب کو، اپنے پسندیدہ کو اس نے عظمت دلوانی تھی نا۔ اسی طرح ہی حضرت عمر پہ جب انعام ہو رہا تھا، ہونے لگا تھا، اسباب بڑھ رہے تھے، بہن سے وہ ایت سنی تو سوچا انعام قبولیت ہوگی، تو سیدھے واپس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چل پڑے، ادھر مسجد نبوی کی طرف۔ تو آگے آ رہے تھے دو روح قد بڑا علی شان، اللہ تعالیٰ نے بڑا وسیلہ اور روح داول، تو لوگوں نے کہا جی عمر آ رہا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر خیر سے آ رہا ہے، اچھی نیت سے آ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اعلیٰ مقام دے گا، تو اگر کسی اور نیت سے آ رہا ہے تو دیکھتے ہیں، دیکھا جائے گا۔ آگے پھر بڑی لمبی چیز آپ نے کہا جی کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول، اشہد لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد عبدہ رسول، میں گواہی دیتا اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور میں یہ بھی گواہی دیتا ہوں، اشہد میں گواہی دیتا ہوں محمد رسول اللہ کے انت رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ سارے لوگوں نے اللہ کے رسول بڑے خوش ہو گئے، سارے لوگوں نے۔ یہ پہلا انعام تھا میری نظر میں۔ ویسے تو ابو بکر صدیق ساروں پہ ہی بڑے، اللہ تعالیٰ میں تو وہ عرض کر رہا ہوں کہ انعامات کی تو اس کی کوئی تعداد یا کوئی وہ ہے نہیں، لیکن جو بظاہر جب گھر سے کس نیت سے نکلے، واپسی پہ جو انعام ہوا، تو پھر وہی عمر بن خطاب عمر فاروق بنے، فاروق اعظم بنے۔ اب فاروق کا لقب کب ملا؟ پھر بھی جو مسلمان تھے وہ چھپ کے نماز پڑھتے تھے، پردے کر کے، آگے کچھ پیارے کافر تنگ کرتے تھے، پتھر مارتے تھے، سیٹیاں بجاتے تھے۔ تو ایک دن آپ نے حضرت عمر نے، اللہ تعالیٰ عنہ نے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ہم کھلا نماز کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ تو آپ نے کہا کہ یہ کافر وغیرہ تنگ کرتے ہیں، اس لیے خفیہ آپ نے تلوار لے کے باہر کھڑے ہو گئے۔ آپ نے کہا عمر کھڑا ہے، آپ جائے نماز پڑھے۔ دیکھے عمر، اب جب وہ اذانی نماز شروع کی تو کافر آئے، اب آپ باہر کھڑے تھے، تلوار دیکھتے کافر پیچھے بھاگ جاتے، دیکھ سے بڑا روپ تھا، پیچھے بھاگ جاتے تھے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو کافر اور مسلمان کا فرق جب پتہ چلتا ہے تو وہ نماز سے چلتا ہے کہ اس نے نماز پڑھی ہے، حالانکہ حلیے
शक्ल लबास अरबों के एक ही थे, वो मुसलमान भी थे, काफर थे, उनके भी लिबास वही थे, उलिये भी वही थे। इस्लाम 23 साल में नाज़िल हुआ, ऐसा ऐसा जैसे जैसे, तो पहले यही था। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको फारूक का, उम्र फारूक के फ़र्क पैदा कर दिया मुसलमान में और काफर में। तो उससे फारूक, बल्कि फारूक आज़म साहब से बड़ा फ़र्क पैदा करने वाला कौन थे? उमर बिन खत्ताब थे। तो ये इनाम हुआ। कोई उनके पास दौलत, इतने जागीरदार हज़रत उमर नहीं थे, ना कोई इतने मालदार, एक मक्का के आम से मुआशी और मुआशरती खैर उनका मकाम तो बहुत था। तो इतने उस्मान गनी खैर, हज़रत अबू बकर सदीक, ये ताजर वगैरह वो थे। हज़रत अली करम वाला वजू का भी यही हाल था, कोई मालो मता जायदाद वगैरह नहीं है। तो ये इनाम हुआ। ना सिर्फ इस्लाम कबूल किया, बल्कि इस्लाम की तबलीग और उसके फैलाओ और उसका खुल्लम खुल्ला इजहार आपने कहा करो। क्या है, कौन होते हैं ये, मैं जवाब दूंगा। तो उनका एक मशरती रोब दाफ्ता, किसी ने मजामत ना की। इसी तरह ही फिर आपने अजान का तो दूसरा मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि दूसरा इनाम मैं जिनका आशिक ज़ाती तौर पे हूँ या जिनका मोतरफ हूँ, वो हज़रत बिलाल हबशी हैं। ग़ुलाम थे, गरीब थे, बद्दू हबशा के इलाके के थे, बड़ा सख्तियाँ करता था उसका मालिक। भाग के आ गए, अब अबू जंदर वगैरह पीछे आए, कहा जी सुलह हुदैबिया के तहत जो इधर भाग के आएगा उसको आपको हमारे हवाले करना होगा, आपको भाग के आएगा तो हम नहीं करेंगे। ये थी। तो आपको हज़रत बिलाल को वापस करना पड़ा। बड़े तशद्दुद, बढ़िया सख्तियाँ उन पे की, लेकिन वो चूँकि मुनइम हो चुके थे, उसको इनाम दिया जा चुका था। तो जब अल्लाह ताला के इनामात आ जाते तो दुनियावी तकालीफ, जुल्म, बर्बरियत सहने का हौसला और हिम्मत भी पैदा हो जाती है। तो दूसरा इनाम हज़रत बिलाल हबशी हुआ। मुअज़्ज़िन नबी का मकाम पाया। हालांकि ज़बान थोड़ी सी लुकनत थी, उसमें लुकनत थी, थरथराहट थी, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह और उसके रसूल को उसकी आवाज़ इतनी, वो बड़ा मशहूर हुआ क्या कि लोगों ने कहा कि जनाब अज़ान बिलाल जो है वो अज़ान सही नहीं देते। तो आपने फरमाया चलो भी सुबह कोई और अज़ान दे ले। तो लोगों ने, साहबा ने कहा जी ठीक है, सुबह कोई और ही देगा। और बिलाल से कहा कि भी, तो उन्होंने कहा जी ठीक है। तो देखे लोग उठ उठ के पूछ रहे हैं जी सुबह नहीं हो रही, सुबह नहीं हो रही। ये होते हैं इनाम। जब अल्लाह ताला किसी को इनाम देता है तो किस शक्ल में देता है, कैसे देता है? सुबह ही नहीं हो रही। सुबह का तो एक मुतय्यन है, 8-10 घंटे 12 के बाद सुबह होनी है। लेकिन चूँकि हज़रत बिलाल ने कहा दिया आवाज़ नहीं, अज़ान को और देगा, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लोग गए कि जनाब सुबह नहीं हो रही। आपने फरमाया जब तक अज़ान हज़रत बिलाल नहीं देंगे ये सुबह नहीं होगी। या अगर मंजूर है आपको, कहते जी ये अज़ान नहीं सही देता, और भाई सुबह इसकी मोहताज हो गई है, दिन इसका मोहताज हो गया है, ये मेरे खुदा का मुनइम है, इनाम दिया जा चुका है। अब दिन का होना, रात का ख़त्म होना, ये भाई इसकी अज़ान पे मुनहसर है। होगी ना सुबह, देगी ना जब तक अज़ान बिलाल। ये मकाम है सिरात मुस्तकीम पाने वालों का। दिन और रात, सूरज का निकलना, रात का ख़त्म होना, सुबह का होना, अल्लाह ताला उनके बस में कर देता, उनके मोहताज कर देता, उनकी कुदरत में दे देता है, अपनी कुदरत उनमें वदीयत कर देता है लोगों को दिखाने के लिए। भाई ये है मेरे इनाम याफ्ता लोग। सूरज में उनके माताहत कर देता हूँ, उनका मोहताज कर देता हूँ, मेरे कहने पे चलते हैं। सूरज मशरक़ से निकलता है, मगरिब में ग़ुरूब होता है, रात है, उसका एक टाइम मुकर्रर है, वक़्त मुकर्रर है, ख़त्म हो जाती है, दिन हो जाता है। लेकिन भाई जब अल्लाह के बंदे फिर जब अल्लाह ताला इनाम करता है तो वो ये शक्ल बनती है कि सुबह ही रुक जाती है, सुबह ही नहीं हो रही।
ये थे जिन पे इनाम हुआ था। मकाम क्या है? क़यामत तक। अब एक दफ़ा एक सवाल बड़ा अजीब कि जनाब जन्नत में सबसे पहले कौन दाखिल होगा? ये एक सवाल था, बड़ा आम आता है कई दफ़ा। तो सबने कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दाखिल होंगे, आप दाखिल होंगे, आप दाखिल होंगे। आप खातमुन नबीयीन हैं, आपने फरमाया जन्नत में सबसे पहले हज़रत बिलाल दाखिल होंगे। सारे हैरान हो गए जी। वो ने कहा मेरी ऊँटनी की मुहार बिलाल ने पकड़ी होगी, लेकिन लिहाजा जो मुहार वाला होता है वो पहले होता है और जो मारूफ होता है वो उसके ये यार मकामे मुनइम जी, उस मकाम पे भी मीम है, मुनइम भी जिन पे इनाम हो जाता है। तो जो अल्लाह का मोमिन है ना, वो सिराते मुस्तकीम वो मांग रहा है जिन पर अल्लाह ताला के इनाम हुए होते हैं कि अल्लाह ताला वो इनाम करे जो तूने अपने उन लोगों पे किया है जिनके हम पैरोकार हैं, जिन्होंने सबसे पहले आतीउल्लाह व आतीउर रसूल, अल्लाह ताला तेरी इताअत की, तेरे रसूल की इताअत कर दी, हमें उनकी इताअत की तौफीक दे दे जो उन्होंने किया। तो ये मेरे नाक़िस इल्म के मुताबिक तो इनाम उन लोगों ने पाए हैं, दौलत या इशरत या वो उनको इनाम वो नहीं समझते थे। मकाम बिलाल क्या देखो, जन्नत में सबसे पहले वो जाएंगे, धूप पा के उठने की मुहार पकड़ के जाएंगे। था क्या? गुलाम थे, कोई मालूमता जायदाद कोई इतना लंबा कुछ नहीं, बस इश्क रसूल था। इश्क रसूल में जो भी अजीज़ें पाई, तकलीफ़ें बर्दाश्त की, अल्लाह ताला ने हौसला हिम्मत दिया, सुर्ख रूह है। तो जब भी मेरे नबी का जिक्र होता है, जब भी हम अज़ान देते हैं तो कहते हैं जी सदाए बिलाली आ रही है, आओ नमाज को चलें। सदाए बिलाली जो हज़रत बिलाल सदा करते थे, आवाज़ दे, सदा का मतलब आवाज़ देना, क्या हो जी अय्या लस्सला अय्या ललफला। तो मकामे उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फिर क्या हुआ कि सुबह लोग रात को लेट सोते थे और सुबह उससे कईयों की नमाज कज़ा हो जाती थी कि लेट जाते थे। तो आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उमर के साथ जा रहे थे, तो एक साहब सोए हुए थे, तो आपने नबी पाक ने फरमाया कि यार ये इसको उठाओ कि नमाज का वक्त है। उसको उठाया तो वो उठा, फिर सो गया कि जी मुझे नींद बड़ी प्यारी लग रही है। तो हज़रत उमर ने रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। ओ मेरे भाई, जो अस्सलात जो नमाज है वो नौम नींद को कहते हैं, वो नींद से बेहतर है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले सोच रहे थे कि लोगों को जमात बाजमात शामिल की क्या कि, तो आपने फरमाया बा साहब यही ठीक है, बा साहब यही ठीक है जो उमर ने कह दिया। तो हम तो कहेंगे जो हज़रत उमर ने फरमा दिया। तो देखो आज जो सुबह की अज़ान है उसमें ये लाजमी हो गया सलातो खैरो मिनन नौम। सदाए बिलाली में सदाए फारूकी भी शामिल होगी। अब जहाँ की दुनिया के जिस खित्ते में भी आप जाएं, जिस मुल्क में भी जाएं, जिस फ़िके में जाएं, ये सिला तो सुबह की अज़ान अस्सलातो खैरो मिनन नौम ये हो। दूसरा इनाम क्या हो? खलीफा तो बने, 12 साल हुकूमत की, 12 साल कुछ महीने ऊपर 13 साल टोटल कौन 13 बनते हैं। उन जैसा रोल मॉडल गवर्नमेंट का अभी तक किसी के पास नहीं है। थोड़ा सा वक्त हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने वो रस्म की, इतनी सल्तनत वसी, फ्रांस तक, स्पेन तक, ईरान फतह कर लिया, कैसरो कुसरा जो उस वक़्त की मशहूर सल्तनत थी उनको फतह कर लिया। जितने निज़ाम हैं, पुलिस का, फ़ौज का, बाज़ाब्ता, ख़जाने का, दिफा का, फलाह का, तनख्वाहों का, बेवा का, यतीमों का, बैतुल माल का, ये सारे अल्लाह ताला ने उनके ज़रिए करवाए, क्योंकि वो मुनइम थे, इनाम दिए गए थे, इनाम याफ्ता थे, अल्लाह के उन पर इनाम हुए थे।
سب سے بڑا انعام جو ہم دیکھتے ہیں، آپ لوگ جو لوگ حج پہ جب دیکھتے گئے، حضرت عمر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں دفن ہے، نبی پاک کے پہلو میں دفن ہے۔ جتنی جنگیں ہوتی تھی سامان اکٹھا کرو بھی جاگے کے لیے، تو آپ کے گھر میں میری طرح تھا کیا، جو چھوٹا موٹا راشن ہو سارا اٹھا کے نا لو دور یہ کھجور ہے، یہ ستو یہ لے آئے، وہ گھر میں بھی کیا چھوڑ آئے ہو، یہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت چھوڑ آیا ہو۔ یہ تھے انعام والے۔ اس سے اگلا انعام کیا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق صدیقی اکبر تو تھے ہی، سسرے نبی رسول بھی تھے، تو آپ کو بھی بڑا یہ ایک دفعہ بحث ہوئی تو آپ نے کہا جی میں نے اس جنگ میں یہ کیا، اتنا مال بتا دیا، تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ میں نے تو بیٹی نبی پاک کو دی ہے، مجھے ان کا سسروں نے کبھی، تو آپ کے دل، تو آپ نے پھر اپنی بیٹی حضرت حفصہ بھی آپ کے حرم پاک میں ان کو بھی شرف حاصل ہے کہ آپ کی بیٹی، آپ کو اللہ نے یہ بھی اعزاز بخشا کہ آپ سسرے رسول بھی ہیں۔ حضرت حفصہ، یہ مجھے اچھی طرح یاد ہے، ان کی بیٹی کا نام تھا۔ وہ آپ باپ کی طرح ذرا سخت مزاج تھی، تو آپ کو پتہ چلا کہ یہ نبی پاک کے ساتھ کوئی، تو آپ نے بڑی سختی کی کہ پھر میں عمر بن کے آپ سے بات کروں گا، اب تو میں باپ بن کے کر رہا ہوں، میں عمر بن کے، اور تو مجھے سب سے زیادہ جانتی ہے، تیری ماں بھی جانتی ہے کہ پھر عمر کیا ہے۔ تو وہ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا جو رویہ یا جو یہ تھا، یہ تھے وہ جن پہ اللہ تعالیٰ کے انعام ہوتے۔ ابھی میں صرف وہ کئی لمبا ہو جاتا ہے وہ ویڈیو کا بھی ایک، تو مومن جو ہے، جو ایمان لے آتا ہے، جو مسلمان ہو گیا ایمان لاتا ہے، تو اب دعا کن کی مانگ رہا ہے؟ یا دنیا تو مل ہی جاتی ہے، وہ دین کی روحانی اپنی اصلاح چاہتے ہیں، صراط مستقیم چاہتے ہیں، اور ان لوگوں کا راستہ چاہتے ہیں جن پہ انعامات ہوئے، یہی ان کی دولت ہوتی ہے، یہی ان کا ایسٹ ہوتا ہے، یہی ان کی متاع ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کرم کرنا ہے، انعام کرنا ہے، یہ ہمیں سیدھا راستہ اگر دکھانا ہے تو صراط مستقیم، صراط اللہ زینا، ان لوگوں کا راستہ دکھا انعام تعالیٰ ہے۔ موضوع تو میں نے بتا دیے ہیں کافی، وہ بھی موضوع بتائے، آپ منعم بتا جن پہ اللہ تعالیٰ نے انعام کیے ہیں۔ تو دو ہستیاں، میں بولنے کو تو شام تک کل تک کہو میں بولتا رہوں گا، لیکن میں جو میرے جو آئیڈیل یا جن کا میں انعام، ویسے تو اللہ تعالیٰ نے ہر ایک پہ جو بھی صاحب بھی ہوئے ہیں جنہوں نے بھی دین اسلام قبول کیا، اور خالد بن ولید کا اگلی کسی ویڈیو میں جنگ احد میں دیکھے ان پہ کیسا اللہ تعالیٰ کا خالد بن ولید کہ جنگ احد میں وہ اسلام نہیں انہوں نے لایا تھا، تو کتنے تیز ترار جرنیل پڑے، تو آپ کے دل میں یہ بھی تھا کہ تو اس جنگ کے بعد وہ بھی مسلمان ہوئے، اور پھر مسلمانوں کی افواج کے حضرت عمر کے زمانے تک وہ سپہ سالار بنے، یہ ایران کی فتح، وہ جنگ لڑ رہے تھے ان کی وجہ سے۔ بعد میں سعد بن ابی وقاص دوران غیر جنگی ہوئے بکوان بدری کی ایک اور واقعہ سناؤں گا۔ تو وہ دیکھو جنگ احد میں مشرف اسلام نہیں ہوئے تھے، جنگ احد کے بعد مسلمان ہو گئے، مان لیا کہ یہ دین سچا ہے، یہ نبی سچے ہیں اللہ کے۔ تیسرا ان پہ بھی انعام ہے، خالد بن ولید، جہاں تاریخ رہے گی، دنیا رہے گی، خالد بن ولید کا۔ میرے ایک دوست ہیں، وہ میجر جنرل سے لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی پانے کے لیے ان کو رائل کالج آف ڈیفینس برطانیہ میں جانا پڑتا ہے۔ وہ گئے تو وہ کہتا میں حیران ہوں کہ وہاں جب تک طارق بن زیاد اور خالد بن ولید کی پوری ہسٹری نہ پڑھی جائے اس وقت تک وہ ہم کورس نہیں کمپلیٹ کر سکتے، اور ہمیں ان کے متعلق سوالات آئے تھے، اور میرے سے پہلے بھی وہ جنرل صاحب بتا رہے کہ پہلے بھی وہ کہتے یہ خالد بن ولید کی جنگی حکمت عملی اور جو جس طرح سے وہ مسلمان ہیں ان کے سوال، وہ دیکھیں صرف مسلمانوں کی تاریخ میں نہیں، اب پوری دنیا کی تاریخ میں کہ جرنیل کی حیثیت سے کہ ان جیسا جرنیل کوئی نہیں ہوا، ان جیسا فاتح کوئی نہیں ہوا۔ طارق بن زیاد کے بھی ذکر آتے ہیں وہ اگلی کسی دفعہ۔ تو یہ مجھے تیسرے وہ بھی یاد آ رہے ہیں، بڑی ایک علیحدہ چیپٹر، علیحدہ ویڈیو کہ وہ متقاضی ہیں حضرت خالد بن ولید
تو کوئی 700 زخم تھے ان کے جسم پہ جنگوں میں لڑتے لڑتے، تو بیمار ہوئے تو رو رہے تھے۔ تو دوستوں نے پوچھا اتنا بڑا بہادر جرنیل اور اتنی دیر جنگوں میں نہیں رویا اور آج رو رہے کہ بیماری سے، موت سے ڈر رہے؟ کہا نہیں یار، موت سے میں نہیں ڈر رہا، رو اس لیے رہا ہوں کہ اتنی جنگیں لڑی ہیں، مجھے شہادت نصیب نہیں ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تجھے شہیدوں والا، تو چونکہ سیف اللہ کا خطاب تھا، اللہ کی تلوار، تو تجھے شہادت ہو جاتی تو کافروں کا اللہ کی تلوار ٹوٹ گئی۔ یہ حکمت ہے اللہ تعالیٰ کی ہر راز میں۔ تو طبعی موت شہادت نہیں، طبعی موت تو یہ تھے جن پہ اللہ تعالیٰ کے انعامات ہوتے ہیں۔ یہ میں نے مختصر سے زیادہ میں بولنے کو تو میں نے عرض کی تھی کہ کل تک بھی کتنے صحابہ جن پہ اللہ تعالیٰ کا، اور بھی کیسے کیسے لوگ ہوئے، لیکن یہ وہ ہے جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا اور واضح بڑی، انہوں نے تاریخوں کے رخ بدل دیے، طوفانوں کو روک دیا، کایا پلٹ دی۔ اب یہ تھا کہ دیکھیں اسی مکہ سے اللہ کے نبی رات کے اندھیرے میں چھپ کے نکل رہے ہیں، اسی مکہ سے رات کے اندھیرے میں چھپ کے، ساتھ کون ہیں؟ حضرت ابوبکر صدیق ہیں، غار ثور میں چھپ رہے ہیں، دشمن کافر پیچھا کر رہے ہیں، اسی مکہ میں ظہر کے وقت داخل ہو رہے ہیں۔ تلک الایام نداولها بین الناس سے میرا ہٹ کے وہ پھر وہی کہ نبی اسی مکہ سے رات کے اندھیرے میں نکلا تھا، اب دن کی روشنی میں آ رہا ہے۔ وہی ابو سفیان سردار مکہ، وہی ہندا تو میں ان کا بھی یہ بھی پھر میں کہتا ہوں ان پہ اللہ نے انعام کیے تھے، ان پہ میرے نبی نے انعام کیا کہ ابو سفیان کو معاف کر دیا تھا، ہندا کو بھی معاف کر دیا تھا، تو انعام تو یہ بھی ہے۔ وہ بھائی کتنا گاند، کتنا حضرت حمزہ کا کلیجہ نکال کے کھا گئی تھی ہندا، تو پھر رحمت للعالمین تھے، اس کو بھی معاف کر دیا۔ ابو سفیان کو کہہ دیا اس کے گھر میں بھی جو داخل ہو جائے اس کو بھی امان ہے، جو بھاگے۔ یہ تھے وہ لوگ، اس کے انعام کی قسمیں ہیں، کسی طرح بھی وہ انعام کبھی ڈائریکٹ خود کر دیتا ہے، کبھی اپنے نبیوں سے کروا دیتا ہے، اپنے ولیوں سے کروا دیتا ہے انعامات۔ تو یہ تھے مومن کہ سورۃ فاتح میں ابھی ماشاءاللہ یہ تو جتنی ایک سال بھی کہیں تو اس پہ میرے منیر غازی صاحب فرماتے تھے، میرے حضرت پیر و مرشد، وہ بھی سورت کی بڑی طرح حیدر علی گیلانی صاحب میرے اگر سن رہے ہیں تو میں دست بدست تھا کہ یہ سب کچھ آپ لوگوں کا عطا کردہ ہے مجھے۔ آج میں جو کچھ چند الفاظ بول رہا ہوں یہ میرے اس استاد مہربان اور میرے سید حیدر علی گیلانی صاحب کی دین ہے، مجھے ان کی مہربانی تھی، فرمایا تھا کہ نہیں آپ بولے۔ تو یہ تھے وہ لوگ جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا۔ مومن ان لوگوں کا، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا راستہ مانگ رہا ہے۔ صراط الذین انعمت علیہم، انعمتا جن پر تو نے، یہ وہ لوگ تھے جن پر انعام ہوئے، اور کس شکل میں ہوئے وہ بھی میں نے عرض کر دی، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہوں گے، جانتے ہیں بھی، اور بھی علماء بہت زیادہ جانتے ہیں جمعوں میں مختلف مواقع پہ ان کی شان بیان کرتے ہیں، میری جتنی استطاعت تھی میں نے بیان کرتی۔ غضب تو جن پہ ہوا ہے ان کو تو اللہ تعالیٰ سے وہ معافی مانگ رہے، لا غیر المغضوب ہے، اللہ تعالیٰ ان کا نہیں، غضب والوں کا نہیں، انعام والا راستہ بتا دے۔ یار مانگیں تو صحیح خدا سے، راستہ تو نیک مانگے، صراط مستقیم تو مانگے، انعام والا راستہ مانگے، دیتا ہے، اس کو دینے میں کوئی نہیں، نہ وہ سب سے بڑا دینے والا ہے اور وہ دیتا ہے۔ میں آج اس کے ساتھ ہی امید ہے میرے دوستوں جنہوں نے مجھ سے یہ سوال کیا، میں جتنا تھا یہ ہستیاں تھیں جن پہ اللہ تعالیٰ نے، ویسے سب پہ، حضرت علی پہ، حضرت عثمان و غنی سب، لیکن ان کا تو یہ تھا نا کہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے دعا کر دی، اور حضرت بلال نے خود کہا تھا کہ نہیں اللہ میاں میں تو اب نبی سے محبت کر لی ہے، یہ نہیں۔ تو تین میں نے آج ہستیاں بتا دی جن پہ اللہ تعالیٰ نے اپنے انعام کی۔ حضرت خالد بن ولید، دیکھو قیامت تک ایسے جرنیل نہیں پیدا ہو سکتے، حضرت بلال جیسا مؤذن یا عاشقی کو پیدا ہو سکتا، ساروں کا بڑا مقام ہے، سارے عاشقوں کا ہی۔ تو حضرت عمر مدعو رسول تھے، حضرت رسول اللہ نے ان کے لیے دعا کی تھی
مدعوے رسول ان کو بولا جاتا ہے۔ تو آپ کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سسر ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے، خلیفۃ المسلمین کا بھی اعزاز حاصل ہے، فاروق اعظم کا بھی۔ یہ تھے وہ لوگ جن پر اللہ تعالیٰ نے اپنے انعامات کیے تھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاک اللہ، صدق اللہ۔